وزیراعلی بلوچستان جام کمال خان اور وزیر سماجی بہبود میر اسد بلوچ کی ہدایات پہ عبدالرؤف بلوچ سیکٹری سماجی بہبود اچانک ایک روزہ دورے پر کلات پہنچ گئے، جہاں پر انہوں نے محکمہ سوشل ویلفیئر مختلف سرگرمیوں کا جائزہ لے لیا۔ آپ کے پاس وہ بجٹ وجٹ کی کاپی ہے کوئی اس طرح؟ جی ہاں سر، یہ پرانے کی کس طرح شفٹ ہوئے ہیں؟ جی ہاں سر، جی ہاں سر، وہ لیٹر ہے آفس میں آئے سوشل ویلفیئر میں فرسٹ ٹائم، شاباش، وہ یہ دفتر کم از کم ٹھیک ہے۔ یہ کیا ہے؟ دفتر واقعی دفتر ہے اپنا، یہ جو شفٹ ہوئے وہ دے سیکٹری سماجی بہبود عبدالرؤف بلوچ ایک روزہ دورے پہ اچانک کلات پہنچ گئے، جہاں پر انہوں نے سوشل ویلفیئر آفیسر محمد اقبال اور اسٹاف سے ملاقات کی۔ اس موقع پر محمد اقبال بلوچ نے سوشل ویلفیئر کے مختلف سیکشنز کا ان کو دورہ کرایا، جبکہ اسٹاف سے ان کا تعارف کرایا گیا۔ سوشل ویلفیئر آفیسر نے سیکٹری سماجی بہبود کو محکمہ اعضا کے زیر انتظام چلنے والے پروجیکٹس ٹی اینڈ آر سی انڈسٹریل اوم بلوچستان عوامی انڈومنٹ فنڈ اور ماجوران کی رجسٹریشن سے متعلق تفصیلی بریفنگ دی۔ سوشل ویلفیئر آفیسر محمد اقبال بلوچ نے دفتر کے حوالے سے درپیش مسائل سیکٹری سماجی بہبود کے سامنے اجاگر کیے۔ ان مسائل میں سے سب سے اہم مسئلہ ایک سال قبل ڈسٹرکٹ کلات اور ڈسٹرکٹ شہید سکندر آباد سوراب ڈی ڈی او کورٹ کے ضم ہونے کے بعد 1972 سے چلنے والے محکمہ سوشل ویلفیئر کلات کی پوسٹوں کی شہید سکندر آباد منتقلی کے حوالے سے تھا، جس میں انہوں نے سیکٹری سماجی بہبود سے التماس کی کہ کورٹ کی بحالی کے بعد کلات کی پوسٹوں کو دوبارہ کلات منتقل کرنے کے مسئلے کو حل کیا جائے تاکہ ایک غیر یقینی کی صورتحال ختم ہو سکے، جس پہ سیکٹری سماجی بہبود عبدالرؤف بلوچ نے کہا کہ وہ اس نسبت سیکٹری مالیات نور الحق بلوچ سے خصوصی طور پہ ملاقات کر کے اس مسئلے کو جلد از جلد حل کروائیں گے۔ بعد ازاں سیکٹری سماجی بہبود نے ٹی اینڈ آر سی سینٹر کلات کا معائنہ کیا اور ادارے میں موجود انسٹرکٹر اور ٹرینی سے ٹریننگ سے متعلق فردم فردم سوالات پوچھے اور اطمینان بخش جوابات ملنے پر انہوں نے مسرت کا اظہار کیا۔ کیوں آئی ہو یہاں؟ کاسی کا آپ نے ابھی تک؟ سر کم از کم یہ دل سے جو کام کر رہے ہیں آرٹیفیشل نہیں ہے؟ جی سر، دل سے کام کریں، انشاءاللہ ان کا صلاح بھی ملے گا۔ نیکسٹ وزٹ پہ آپ کو بلائیں گے سر؟ وہ نیفٹک میں اگر کوئی پروجیکٹ، میں کوشش کر لوں گا، میں کوشش کر لوں گا، ٹی اینڈ آر سینٹر کے لیے میں کام کر رہا ہوں۔ جی سر، ان کا ریمیوریشن میں ان کا بڑھا دوں، ٹھیک، نمبر ایک، صحیح ہے سر، اور ہر مہینے ملے نمبر۔ جی اچھا، نمبر ٹو کوئی اور ٹریننگ سینٹر وہ ہم اسٹیبلش کریں گے ادھر۔ اچانک نہیں ہے وہ الگ بات ہے، لیکن دس ول بی مائی پرائیورٹی۔ تھینک یو سر، تھینک یو سو مچ سر، انشاءاللہ۔ پی اینڈ آر سی انسٹرکٹر نے کہا کہ 3000 قلیل تنخواہ میں بہت مشکل سے ان کا گزر بسر ہوتا ہے، مگر علاقے کے خواتین کو ان کے پاؤں پہ کھڑا کرنے کی خاطر وہ دیانتداری سے 3 مختلف ٹرائبز میں غریب بچیوں کو ٹریننگ دے رہی ہیں، جن میں ٹیلرنگ، کٹنگ، نیٹنگ اور آرٹ شامل ہیں، اور بچیاں دلچسپی کے ساتھ یہ کام سیکھ رہی ہیں۔ اس موقع پہ بچیوں نے سیکٹری سماجی بہبود کو اپنے ہاتھوں سے بنائے گئے بلوچی سوٹ، بلوچی شال، اون کے بنے ہوئے موزے، اینڈ بیگز اور ڈیکوریشن پیسز دکھائے۔ نفیس کاموں کو دیکھ کر سیکٹری سماجی بہبود نے بچیوں اور خواتین کی کاموں کی دادی اور نقد انعامات تقسیم کیے، جس پہ ٹرینیز نے بہت خوش ہو کر دعاؤں کے ساتھ سیکٹری سماجی بہبود کا شکریہ ادا کیا۔ عبدالرؤف بلوچ نے ٹرینی سے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ان کو کلات آ کر بہت خوشی ہوئی ہے کہ محکمہ سماجی بہبود لوگوں کی فلاح و بہبود میں محدود وسائل میں کس طرح خدمات سر انجام دے رہا ہے، اور لوگ سوشل ویلفیئر سروسز سے مستفید ہو رہے ہیں جو کہ قابل تحسین عمل ہے۔
سماجی بیبود عبدالروف بلوچ نے محل فاروقیہ ٹاؤن میں انڈسٹریل اوم کلات کا معائنہ بھی کیا، جہاں پہ انہوں نے فیمیل سوشل ورکر سے معائنے کے دوران ادارے کی کارکردگی کے متعلق سوالات پوچھے۔ سوشل ورکر نے بتایا کہ سینٹر میں موجود سیلف امپلائمنٹ اسکیم کی مشینری، جو کہ کئی سالوں سے اسٹور میں پڑی خراب ہو رہی ہے، اس کو اگر قابل استعمال لانے کے لیے اجازت دی جائے تو یہ کافی اچھا ہوگا، جس پر سیکٹری سماجی بہبود نے موقع ہی پر کمیٹی کے زیر نگرانی سامان و مشینری کو دونوں سینٹروں میں استعمال میں لانے کی اجازت تحریری صورت میں دے دی۔ سیکٹری سماجی بہبود بلوچستان عبدالروف بلوچ اچانک مختلف اضلاع میں سوشل ویلفیئر کے دفاتر کا معائنہ کئی مہینوں سے کر رہے ہیں، جس سے اداروں میں درپیش مسائل حل ہو رہے ہیں اور اسٹاف کی کارکردگی میں مزید بہتری آ رہی ہے، جو کہ ایک خوش آئند بات ہے۔ اب تک کے لیے بس اتنا ہی، دیکھتے رہا کیجیے کلاتھ وائز۔